हौज कौसर, सुभान अल्लाह कहिए यार। हौज कौसर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरहमत हुआ, अता हुआ, वो हक है। उस हौज की मुसाफत यानी लंबाई 1 महीने की राह है। यानी 1 महीने तक नॉर्मल रफ्तार में आप चलते जाएं पैदल, जब 1 महीने की वो रफ्तार, वो सफर खत्म होगा, इतनी लंबा हौज कौसर है मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को जो अता किया है। उसके किनारे पर मोती के कुब्बे हैं, यानी जैसे वो मुसाफिर खाने नहीं बने होते, इस तरह इस टाइप के जो ना वहां पर बैठकर तसल्ली के साथ, आराम के साथ वो बंदे पिएंगे। चारों गोशे बराबर यानी जाविया कायमा है, यानी 1 महीने की मुसाफत यूं, एक की यूं, एक की यूं, एक की यूं, तो यूं बराबर, जिसको मुरब्बा मुस्ततील कहते हैं, मुरब्बा शक्ल है ये, मुस्ततील तो लंबा होता है। इस हौज की मुसाफत 1 महीने की राह है। उसके किनारों पर मोती के कुब्बे हैं, चारों गोशे बराबर यानी जाविया कायमा है। उसकी मिट्टी निहायत खुशबूदार मुश्क वाली है। उसका पानी दूध से ज्यादा सफेद है और शहद से ज्यादा मीठा है, मुश्क से ज्यादा पाकीज़ा है। और उस पर बर्तन सितारों की तादाद से भी ज्यादा तादाद में मौजूद है। जो उसका पानी पिएगा फिर जन्नत में दाखिल होने तक कभी प्यासा नहीं होगा। उसमें जन्नत से 2 परनाले हर वक्त गिरते रहते हैं, एक सोने का परनाला और दूसरा चांदी का परनाला। फिर कहते हैं मीज़ान हक है, मीज़ान तराजू आमाल को तोलने वाला। इस पर लोगों के आमाल नेक और बद तोले जाएंगे। नेकी का पल्ला भारी होने के ये माना है कि ऊपर उठेगा। दुनिया का सा मामला नहीं है कि जो भारी होता है नीचे को झुकता है, लेकिन वहां जो भारी होगा वो ऊपर जाएगा। आका करीम, अच्छा फिर इन्होंने नीचे अहादीस और कुरान मजीद की आयत भी रेफरेंस के तौर पर कोड की हैं, लेकिन हम खुलासा और इसका मफहूम दिल और दिमाग में बिठाना, इसलिए हम इसी में चल रहे हैं। आका करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को अल्लाह अज़्ज़ा वजल मकाम महमूद अता फरमाएगा। तमाम अव्वलीन, सब के सब पहले लोग, आखिरीन, तमाम के तमाम अव्वलीन और आखिरीन सय्यद आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वक्त उस जगह पर तारीफ करेंगे। सुभान अल्लाह। लफ्ज़ अल्लाह का तर्जुमा है अल्लाहु अलमुन लिज़्ज़ातिल वाजिबिल वजूदिल मुस्तजमिइ लिजमीइ सिफ़ाति कमालिही लिजमीइ सिफ़ातिल कमालियती। अल्लाह एक ऐसी ज़ाते वाजिबुल वजूद का नाम है जो तमाम सिफ़ाते कमालियह की जामे है। इधर उसके लफ्ज़ नबी की, लफ्ज़ मोहम्मद की शरह क्या है, तर्जमा क्या है, मतलब क्या है? अल्लज़ी युहमद मर्रतन बाद मर्रतिन हुवा मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो हस्ती जिसकी बार बार, एक के बाद दूसरी मर्तबा, दूसरी बार के बाद तीसरी मर्तबा, तीसरी मर्तबा के बाद चौथी मर्तबा, जिसकी बार बार हम्द की जाए, तारीफ की जाए, उसे मोहम्मद कहते हैं। मेरे आका की शान है। असा अय्यबअसक रब्बुका मकामम महमूदा। आपको आप कर अब ऐसी जगह पर उठाएगा जहां पर हर एक आपकी तारीफ कर रहा होगा। मकाम महमूद, जहां पर तारीफ की जाएगी, वहां पर अपने भी पराए भी सब हुजूर की तारीफ कर रहे होंगे। आका करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को एक झंडा मरहमत होगा जिसको लिवाउल हम्द कहते हैं, हम्द का झंडा। तमाम मुमिनीन हजरत आदम अलैहिस्सलाम से आखिर तक सब उसी के झंडे के नीचे होंगे। सरकार ने फरमाया वला फख्र, मैं फख्रन नहीं कह रहा, मैं शुक्रन कह रहा हूँ। आदम हो या बाकी नबी, सब के सब, उसकी औलाद सारी की सारी मेरे झंडे के नीचे होंगे क़यामत के दिन, और मैं सबका सरदार होगा। पीछे हदीस गुजर चुकी, मैंने वो बयान की थी। उसके बाद कहते हैं सिरात हक है। सिरात कहते हैं रास्ते को, यहाँ से मुराद पुल सिरात है। ये एक पुल है, जहन्नम की पुश्त पर नस्ब किया जाएगा, लगाया जाएगा। बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज होगा। जन्नत में जाने का यही रास्ता है बाबा जी। सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर फरमाएंगे, फिर और अंबिया और मुरसलीन वहां से गुजरेंगे, फिर ये उम्मत, फिर दूसरी उम्मतें गुजरेंगी। हस्ब इख्तिलाफ आमाल पुल सिरात पर लोग मुख्तलिफ तरीके से गुजरेंगे। जिनके जितने आमाल पुख्ता, ज्यादा अच्छे, उतना वो प्रोटोकॉल के साथ, इज्जत एहतराम के साथ वहां पुल सिरात से गुजरेगा। तो फरमाते हैं बाज तो ऐसे तेजी के साथ गुजरेंगे जैसे बिजली चमकती है और वहां पहुंच जाती है, या चमकी और गायब हो गई। बाज तेज हवा की तरह वहां से गुजरेंगे। कोई ऐसे जैसे परिंदा उड़ता है, इतनी तेजी के साथ गुजरेंगे। कुछ ऐसे जैसे घोड़ा दौड़ता है, इतनी तेजी के साथ गुजरेंगे।
کچھ ایسے ہوں گے جیسے آدمی دوڑتا ہے اتنی تیزی کے ساتھ گزریں گے، یہاں تک کہ بعض شخص سرین کے پر گھسٹتے ہوئے وہاں سے جائیں گے، اور کوئی چیونٹی کی چال چلتا ہوا جائے گا۔ یہ کیوں؟ اعمال جس کے جتنا کمزور اتنا اس کی سپیڈ کمزور ہوگی، جتنے اعمال زیادہ اچھے وہ اتنا جلدی وہاں سے گزر جائے گا۔ اور پل صراط کے دونوں جانب بڑے بڑے آنکڑے یعنی کانٹے، اللہ عز و جل جانے کہ وہ کتنے بڑے ہوں گے، وہ لٹک رہے ہوں گے۔ جس شخص کے بارے میں حکم ہوگا اس کو پکڑ لیں گے، مگر بعض کو تو زخمی کر کے چھوڑ دیں گے، وہ نجات پا جائیں گے، اور کچھ کو جہنم میں وہ گرا دیں گے اور وہ ہلاک ہو جائے گا۔ یہ تمام اہل محشر تو پل سے گزرنے میں مشغول، مگر وہ بے گناہ گنہگاروں کا شفیع پل کے کنارے کھڑا ہوا اور وہاں پر بکمال گریہ وزاری اپنی امت عاصی کی نجات کے فکر میں اپنے رب سے رب سلم امتی کی دعاؤں کے وہاں پر آواز لگا رہا ہوگا کہ رب سلم امتی، میرے رب میری امت کو سلامتی سے پل صراط سے گزار دے، میرے رب میری امت کو سلامتی کے ساتھ پل صراط سے گزار دے۔ رب سلم سلم کی صدا آئے گی۔ ایسا باوفا نبی اور بے وفا امت، غلط تو نہیں کہا نا میں نے؟ اپنے آپ کے اندر میں بھی آپ بھی جھانکیں یار، کتنی تک مخلص ہیں ہم؟ مخلص تو ہے، سست کتنا ہے، بس اس پر توجہ کرنی ہے۔ اس کے دین کی خاطر جس دین کے لیے دانت شہید ہوئے، جس دین کے لیے مکہ چھوڑا میرے نبی نے، جس دین کے لیے سرکار نے تکلیفیں اٹھائی، خون بہا، پتھر مارے گئے اور جوتے کے اندر خون جم گیا، جوتے باہر نہیں نکل سکتے تھے، اسی دین کی خاطر جس کی ذمہ داری اس امت پر ڈال دی گئی، اس امت کو پھر اسی فضیلت کی بنا پر سب سے افضل امت قرار دیا گیا ہے۔ ذرا بتائیے گا ہم نے کتنا کیا ہے اسلام کے لیے؟ تو فرمایا اللہ اکبر، وہ دعا کر رہے ہوں گے الہی ان گنہگاروں کو بچا لے بچا لے۔ اور ایک ایسی اسی جگہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دن تمام مواطن یعنی جگہوں میں دورہ فرماتے رہیں گے، کبھی میزان پر تشریف لے جائیں گے، وہاں جس کی نیکیوں میں کمی دیکھیں گے حضور شفاعت فرما کر نجات دلوائیں گے۔ سبحان اللہ کہیے گا ضرور۔ اور فوراً ہی دیکھیں گے تو وہ حوض کوثر پر جلوہ فرما ہوں گے، پیاسوں کو سیراب فرما رہے ہوں گے، وہاں سے پل پر رونق افروز ہو جائیں گے، گرتوں کو بچائیں گے، غرض ہر جگہ انہی کی دعائی، ہر شخص انہی کو پکارتا ہوا نظر آئے گا، انہی سے فریاد کرتا ہوا نظر آئے گا، اور ان کے سوا کس کو پکارے؟ رب تو ناراض ہے۔ فرمایا کہ ہر ایک تو اپنی فکر میں ہے، دوسروں کو کوئی کیا پوچھے، صرف یہی ایک ہی ہستی ہے جنہیں اپنی تو کوئی فکر نہیں، تمام عالم کا بار انہی کے سر ہے، جو اپنی وعدے کی وفاداری کے لیے ہر جگہ پر کبھی میزان پر، کبھی حوض کوثر پر، کبھی پل صراط پر تشریف لے کے جا رہے ہیں۔ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ اللہم نجنا من احوال المحشر بجاہ ھذا النبی الکریم علیہ وعلی آلہ واصحابہ افضل الصلاة والتسلیم، آمین۔ یہ قیامت کا دن کی حقیقتاً قیامت کا دن ہے جو 50,000 سال کا دن ہوگا، جس کے مصائب مصیبتیں بے شمار ہوں گی۔ مولا عز و جل کے جو خاص بندے ہیں ان کے لیے اتنا ہلکا کر دیا جائے گا جیسے معلوم ہوگا اس میں اتنا وقت بھی نہیں خرچ ہوا جتنا ایک وقت کی فرض نماز پڑھتا ہے بندہ۔ تو فرمایا بلکہ اس سے بھی کم، یہاں تک کہ بعض لوگوں کے لیے تو پلک جھپکنے میں سارا معاملہ طے ہو جائے گا۔ وما امر الساعۃ الا کلمح البصر او هو اقرب، قیامت کا معاملہ تو نہیں مگر جیسے پلک جھپکنا یا اس سے بھی کم، کچھ کو فرض نماز ادا کرنے کی دیر جتنا، اور کچھ کو سالوں، کچھ کو 5 سال، کس کو زیادہ کسی کو زیادہ، جتنا بڑا مجرم اتنی لمبی مدت، بس یہ ذہن میں رکھیں، جتنا زیادہ نیک اتنا کم وقت۔ فرمایا کہ سب سے اعظم اور اعلیٰ جو مسلمانوں کو اس روز نعمت ملے گی وہ ان مسلمانوں کے رب کا ان کو دیدار نصیب ہوگا۔ اللہ عز و جل کا دیدار ہے کہ اس کی نعمت پر، اس نعمت کے برابر کوئی نعمت نہیں ہے۔ جیسے ایک بار دیدار میسر ہوگا ہمیشہ ہمیشہ اسی ذوق میں مستغرق رہے گا، پھر کبھی نہیں بھولے گا۔ اور سب سے پہلے دیدار الہی ہم سب کے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوگا۔ یہاں تک تو حشر کے احوال اور احوال مختصراً بیان کیے گئے۔ ان تمام مرحلوں کے بعد اب اسے ہمیشگی کے گھر میں جانا ہے، کسی کو آرام کا گھر ملے گا یعنی جنت،
جس کی آسائش کی کوئی انتہا نہیں، اس کو جنت کہتے ہیں، یا تکلیف کے گھر میں جانا پڑے گا جس کی تکلیف کی کوئی حد نہیں، اسے جہنم کہتے ہیں۔ جنت اور دوزخ حق ہے، ان کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ جنت و دوزخ کو بنے ہوئے ہزارہا سال ہو گئے اور وہ اب بھی موجود ہیں، یہ نہیں کہ اس وقت تک یعنی اب تک مخلوق یعنی بنائی نہیں گئی، قیامت کے دن بنائی جائیں گی، ایسا نہیں ہے، بلکہ اعدت للمتقین، وہ جنت متقین کے لیے بنا لی گئی ہے۔ فرمایا جہنم کے لیے اعدت للکافرین، جہنم جو ہے وہ کافروں کے لیے تیار کی جا چکی ہے۔ قیامت اور بعثت یعنی کھڑے ہونا، اٹھنا، حشر اور پھر جمع ہونا، حساب اور ثواب اور عذاب، جنت اور دوزخ، سب کے وہی معنی ہے جو مسلمانوں میں مشہور ہے۔ جو شخص ان چیزوں کو تو حق کہتا ہے مگر ان کے نئے نئے معنی گھڑ کے بتاتا ہے، مثلا ثواب کے معنی اپنی نیکیوں کو دیکھ کر خوش ہونا بتاتا ہے، عذاب اپنے برے اعمال کو دیکھ کر غمگین ہونا معنی بتاتا ہے، یا کہتا ہے کہ حشر صرف روح کا ہوگا، وہ حقیقتاً ان چیزوں کا منکر ہے اور ایسا شخص کافر ہے۔ اب اس کے بعد ہم جنت اور دوزخ کی مختصر کیفیات بیان کریں گے۔